السلام علیکم ناظرین، میں ہوں کامران خان۔ آج کی یہ جو ویڈیو ہے اس میں صرف بارش کا ساؤنڈ جو ہے آپ اس کو فیل کیجئے۔ اس وقت لاہور میں کئی جگہوں پر لائٹ نہیں آ رہی، میں نے کہا چلیں کچھ وقت تنہائی میں بیٹھ جائیں اور آپ فیل کیجئے کہ کیسا زبردست ساؤنڈ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، اربوں کھربوں سال سے جب بھی دنیا موجود ہے اللہ تعالیٰ کی شان بے نیازی ہے کہ وہ انسانوں کو بھولتا نہیں ہے، ہم جیسے گناہگار لوگوں کو، ہمارے جیسی بےمان اقوام کو، جن نیشنز نے آج تک کوئی بھلے کا کام شاید ہی کیا ہو، پانی کی نعمت سے وہ محروم نہیں کرتا۔ اور یہ بارشیں اتنی ریفریشنگ اور زندگی لیے ہوئے ہوتی ہیں اپنے اندر، اور زندگی کا تصور تک چینج کر دیتی ہیں۔